شیر خدا ہے میرا مولا میرا مشکل کشا ہے میرا مولا میرا مشکل کشا جو کہے یا علی مدد کیا ہے اس کے ایمان کی سند کیا ہے جو کہے یا علی مدد کیا ہے اس کے ایمان کی سند کیا ہے خود پڑھی مصطفیٰ نے ناد علی خود پڑھی مصطفیٰ نے ناد علی پھر بھی کہتا ہے مستند کیا ہے پھر بھی کہتا ہے مستند کیا ہے جو کہے یا علی مدد کیا خدا کا بھی ایک نام علی ہے خدا کا بھی ایک نام علی اے مقصر اب اس کی رد کیا ہے اے مقصر اب اس کی رد کیا ہے جو کہے یا علی مدد کیا ہے اس کے ایمان کی سند کیا ہے ہم بڑھا دیتے ہیں اگر حد سے ہم بڑھا حد سے تم بتا دو علی کی حد کیا ہے تم بتا دو علی کی حد کیا ہے جو کہے یا علی مدد کیا کیا ہے عطائے حسین میرا ہنر ہے عطائے حسین میرا ہنر پھر بھی مجھ سے تجھے حسد کیا ہے پھر بھی مجھ سے تجھے حسد کیا ہے جو کہے یا علی مدد کیا ہے اس کے ایمان کی سند کیا ہے ساتھ جب ہے چراغ ہو علی ساتھ جب ہے چراغ ہو بے علی خوف تاریک یہ لحد کیا ہے خوف تاریک یہ لحد کیا ہے جو کہے علی مدد کیا ہے اس کے ایمان کی
अपनी चादर में पांव रखता हूँ, अपनी चादर में पांव रखता हूँ, जानता हूँ कि मेरा कद क्या है, जानता हूँ कि मेरा कद क्या है। जो कहे या अली मदद क्या है, क्या है उसके ईमान की सनद क्या है, क्या है। देखो हुर और हुरमला का चलन, देखो हुर चलन, जान लो नेक क्या है बद क्या है, जान लो नेक क्या है बद क्या है। हाँ। जो कहे या अली मदद क्या है, क्या क्या है। पूछो अंसार शैस पूछो सुहेल, पूछो अंसार शैस पूछो सुहेल, मौत क्या चीज है शहद क्या है, मौत क्या चीज है शहद क्या है। जो कहे